الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قابل قدر بزرگان دین نوجوانان اسلام اور دینی ملی بھائیوں خطبات جمعہ کا ایک سلسلہ چل رہا ہے اخلاقیات کے حوالے سے کہ اسلام نے ہم کو اور آپ کو اس انسانیت کو انسان بننے کے تئیں آدمیت کی صفت کے تئیں کچھ آداب سکھائے ہیں کچھ اخلاق کی تعلیمات ہمیں دی ہے تاکہ یہ دنیا امن اور سکون کا گہوارہ بن سکے اور جن اچھی عادات و اطوار کے اپنانے کی صورت میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل ایمان کو بالخصوص ایمان لے آنے کے بعد جو ان اہم خصلتوں سے اپنے آپ کو متصف کرنے والے ہوں ان کو نوید اور خوشخبریاں سنائی گئی تو آپ نے گزشتہ خطبہ جمعہ میں عدل کے حوالے سے سماعت کیا قرآن و سنت کی روشنی میں کہ عدل کتنی بڑی چیز ہے انصاف یہ کتنی بڑی چیز ہے اسلام کی نظر میں آج کے اس خطبہ جمعہ میں اسلام نے ایک بڑی دولت جس سے ہم کو اور آپ کو نوازا ہے ایک اخلاقی اہم صفت جس کا اہل ایمان کو حکم دیا ہے وہ ہے راست بازی صدق گوئی سچائی آدمی بظاہر اس چیز کو بہت ہلکے میں لے لیتا ہے لیکن قرآن و سنت کا مطالعہ اس بات کو بتاتا ہے کہ سچائی صداقت یہ اتنا بڑا خلق ہے اتنی اچھی خصلت اللہ رب العالمین نے اس انسان کے لیے دی ہے کہ اگر کوئی شخص اس اہم جوہر سے اپنے آپ کو محروم کرتا ہے قرآن و سنت کے دلائل اس بات کو ثابت کرتے ہیں کہ گویا وہ پورے خیر سے اپنے آپ کو محروم کر دیتا ہے تمام اچھائیوں کی جڑ صدق کو قرار دیا گیا اور نہ صرف اچھائیوں کی جڑ قرار دیا گیا بلکہ تمام برائیوں کے لیے ڈھال بھی صدق کو قرار دیا گیا سب سے بڑا ہتھیار سب سے بڑا انسان کے پاس اسلحہ
فجور سے بچنے کے لیے، گناہوں سے بچنے کے لیے انسان کو جو دیا گیا ہے وہ راست مل صرف. قرآن کریم کی ایک آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے خطبہ مسنونہ کے بعد. اس آیت میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، یہ سورہ احزاب آیت نمبر 70 اور 71 ہے، دو آیات میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں. فرمایا رب العالمین نے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو، اللہ کا ڈر اختیار کرو، تقوی اختیار کرو. وقولوا قولا سدیدا، اور صاف ستھری سچی بات بولو جس میں کوئی لاگ لپیٹ نہ ہو، کوئی اس کے اندر کسی طرح کا جھوٹ نہ ہو، جس میں کوئی اونچ نیچ نہ ہو، بالکل ٹو دا پوائنٹ جو بات ہے وہ کھری ہے اور صاف ستھری ہے، سچائی پر مبنی ہے وہ بات. فائدہ کیا ہوگا؟ فرمایا رب العالمین نے، یصلح لکم اعمالکم، اگر صدق کو اپناؤ گے، سچائی کی دولت کو اپناؤ گے، تو فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے، اس کے فضل سے، اس صدق کی دولت سے، اللہ رب العالمین اس کی وجہ سے، اس کے طفیل سے تمہارے اعمال کی اصلاح کر دے گا. ذرا غور کریں رک کر کے، اللہ رب العالمین فرمایا یصلح لکم اعمالکم، اصلح یصلح اصلاح کے معنی درست کر دینا، کسی چیز کو صحیح کر دینا. اب سب سے پہلی بات تو یہ کہ عمل، اس کا پلورل ورڈ استعمال ہوا اعمال، تمہارے اعمال کو اللہ تعالیٰ درست فرما دے گا، جس کو ہم انگلش میں لفظ استعمال کر سکتے ہیں عمل کے لیے ورک. تو کون سا ایسا عمل ہے انسان کا، کون سی ایسی ایکٹیویٹی ہے انسان کی کہ جو عمل نہ کہلائے، جو ورک نہ کہلائے، خواہ وہ انسان کا گناہ ہو یا کہ اچھائی ہو. گویا واضح سا مطلب آیت کا یہ ہے کہ اگر وہ کام جو ہم کرنے جا رہے ہیں، اگر وہ سراپا پاپ ہے، گناہ ہے. یصلح لکم اعمالکم کا مطلب یہاں پر پھر یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ اس سے تمہیں روک دے گا. اللہ کی توفیق تمہارے لیے کچھ اس طرح سے شامل حال ہوگی کہ اس گناہ کی طرف تم نہیں بڑھ پاؤ گے، اگر صحیح معنوں میں صداقت کو اپنائے ہوئے، سچائی کو اپنائے ہوئے، اور اگر اس کو نیکی سمجھ کر کے کر رہے ہو مگر ہے وہ غیر شرعی عمل، بدعت ہے، شرک ہے، تو اللہ رب العالمین تمہیں پھر بھی اس چیز سے روک دے گا. اور اگر وہ عمل ثابت تو ہے مگر اس طرح سے ثابت نہیں ہے، اس وے پر ثابت نہیں ہے، اس طریقے سے ثابت نہیں ہے جو تم کر رہے ہو، جو ہم نمازیں پڑھ رہے ہیں، جو ہم روزے رکھ رہے ہیں، جو ہم زکوٰۃ دے رہے ہیں، جو ثابت شدہ اعمال خیر ہیں، جو ہم صدقات دیتے ہیں، جو سراپا خیر ہیں، جن کو ہم اچھائی سمجھ کر کے، نیکی اور بھلائی سمجھ کر کے کرتے ہیں مگر بحیثیت انسان ہم سے لغزشیں ہو جاتی ہیں، کوتاہیاں ہو جاتی ہیں، کچھ نہ کچھ جو ہے حصہ چھوٹ جاتا ہے، اللہ اور اس کے رسول کا شاید کچھ نہ کچھ طریقہ ہم سے مس ہو جاتا ہے جانے انجانے میں، تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے یصلح لکم اعمالکم، کہ اگر صاف ستھری بات کرو گے، سچائی کو اپناؤ گے، اس جوہر سے لیس اپنے آپ کو کرو گے، تو اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کو درست کر دے گا. نماز پڑھو گے تو اللہ اور اس کے رسول کے طریقے کے مطابق پڑھو گے، زکوٰۃ دو گے تو اس میں ریاکاری نہیں ہوگی، اس میں دکھلاوا نہیں ہوگا، صرف فی سبیل اللہ، اللہ کی رضا کے لیے زکوٰۃ دو گے، اللہ کی خوشنودی کے لیے عمل کرو گے. یصلح لکم اعمالکم. اور پھر اللہ تعالیٰ نے اتنا ہی نہیں فرمایا، آگے فرمایا وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، تمہارے گناہوں کو بخش دے گا. کہ اس کے باوجود اگر کوئی لغزش ہوئی، اگر کوئی کمی کوتاہی ہوئی، تو اللہ تعالیٰ آگے مزید وعدہ فرما رہا ہے وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، کہ اس کے برکت سے، اس سچائی کی دولت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ تمہاری لغزشوں کو، تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، اور جان لو جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا، آدمی سمجھتا ہے کہ دولت مل گئی تو میں کامیاب ہو گیا، آدمی سمجھتا ہے کہ میں مجھے عہدہ مل گیا تو میں کامیاب ہو گیا، آدمی سمجھتا ہے کہ مجھے عزت اور سربلندی مل گئی تو میں کامیاب ہو گیا. نہیں،
اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا سب سے بڑی کامیابی کیا ہے؟ سب سے بڑا کامیاب وہ شخص ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے۔ جہاں سچائی کی بات ہے تو سچائی اسے بولنا ہے، چاہے وہ اپنے خلاف جائے، اپنے عزیز و اقارب کے خلاف جائے، اپنے خاندان کے خلاف جائے، کسی کے خلاف جائے، وہ اس میں لومت الائن نہیں کرتا، پسو پیش نہیں کرتا، اس میں کسی کا ڈر اسے نہیں ستاتا، اللہ کے ڈر کی وجہ سے معاف، اس کا حکم ہے چونکہ سچ بولنے کا، راست بولنے کا، لہذا وہ سچائی کو اختیار کرتا ہے۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، اور جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے تو صحیح معنوں میں سب سے بڑی کامیابی تو ایسے شخص کو حاصل۔ اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے ایک اور آیت کے اندر فرماتا ہے جو سورۃ توبہ آیت نمبر 119 ہے، فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، کہ اے لوگو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ، صادقین کے ساتھ ہو جاؤ۔ کیا مطلب صادقین کے ساتھ ہو جاؤ؟ دو معنی اس کے مفسرین نے سمجھائے ہیں، بتائے ہیں۔ سچوں کے ساتھ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہم خود بھی اپنا شمار سچوں میں کرائیں، یعنی راست گوئی کو، سچائی کو خود اختیار کریں، اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم کہیں پر دیکھ رہے ہیں کہ یہ شخص جو اپنا مقدمہ لے کر کے آیا ہے، اپنا مسئلہ لے کر کے آیا ہے، یہ سچا ہے، یہ اپنے معاملے میں کریکٹ ہے، اور یہ ظالم ہے، یہ جھوٹا ہے، تو اس کا ساتھ دو۔ وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، ان کا پکش لو، ان کی شہادت دو، ان کو سپورٹ دو۔ یہ تمام معنی جو ہے اس کے، وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، کے سچوں کے ساتھ۔ تو ان آیات ہی سے یہ بات ہمیں واضح ہو جاتی ہے جو میں نے شروع میں کہا کہ راست گوئی یہ اتنا بڑا اللہ کا انعام ہے انسان کے لیے، یہ ایک ایسا جوہر ہے کہ جس کو ہم نیکیوں کی کنجی کہہ سکتے ہیں، کہ آپ خیر کرنا چاہتے ہو، بھلائیاں کرنا چاہتے ہو، اچھائیوں کے دروازے کو کھولنا چاہتے ہو، تو کنجی اس کی آپ کے ہاتھ میں سچائی ہے، اور برائیوں سے بچنا چاہتے ہو تو ڈھال بھی اس کے لیے سچائی ہے، صداقت ہے۔ ایک اور حدیث آپ سن لیں اسی حقیقت کو سمجھنے کے لیے، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا علیکم بالصدق، کہ لوگو تم پر سچائی کو حاصل کرنا، سچائی کو اختیار کرنا لازم ہے، ضروری ہے۔ فرمایا فإن الصدق، کیوں ضروری ہے؟ فإن الصدق يهدي إلى البر، کیونکہ یہ سچائی وہ دولت ہے کہ جو انسان کی رہبری کرتی ہے نیکی کی طرف۔ نیکی آپ بیان کرتے چلے جاؤ، جو بھی عمل خیر ہے وہ نیکی ہے، نماز پڑھنا نیکی ہے، زکوٰۃ دینا نیکی ہے، پریشان حال کی دل جوئی کی دو باتیں کرنا نیکی ہے، کسی کو دلاسا دینا نیکی ہے، بیواؤں کی خبر گیری کرنا نیکی ہے، یتیموں کی خبر گیری کرنا نیکی ہے، سچ بولنا نیکی ہے، غیبت سے بچنا نیکی ہے۔ جو بھی آپ بیان کرتے چلے جاؤ، کہتے ہیں کہ نیکی وہ ہے جو انسان کے دل کو کھٹکے، سمجھ جاتا ہے کہ انسان دل مان لیتا ہے کہ ہاں یہ میں اچھا کام کر رہا ہوں، اور برائی کو بھی دل بتلا دیتا ہے کہ یہ برا عمل ہے۔ تو جو بھی نیکی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ سچائی کو اختیار کرو۔ کیوں؟ اس لیے کہ سچائی، صداقت، یہ وہ چیز ہے جو انسان کو خیر کی طرف اس کی رہبری کرتی ہے، نیکی کا راستہ بتلاتی ہے۔ فرمایا آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وَالْبِرُّ يَهْدِي إِلَى الْجَنَّةِ، اور نیکی جنت کی طرف رہبری کرتی، سچائی نیکی کی توفیق ملے گی، سچائی کو اختیار کرو گے، نیکی کرو گے، جب اچھائیاں کرو گے تو اللہ کا وعدہ ہے اللہ رب العالمین تمہیں جنت عطا فرمائے گا، جنت پہنچو گے۔ فرمایا وَمَا يَزَالُ الرَّجُلُ يَصْدُقُ وَيَتَحَرَّى لِلصِّدْقِ، اور برابر انسان سچا بولتا ہے، سچائی کو اختیار کرتا ہے، سچائی کے لیے وہ جویا رہتا ہے، کوشش کرتا ہے، یہاں تک کہ اللہ کے حضور حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللَّهِ صِدِّيقًا، یہاں تک کہ اس کی اس اچھی خصلت کی وجہ سے اللہ کے حضور اسے صدیق لکھ دیا جاتا ہے، سب سے بڑا چیز جو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لقب دیا، تو وہ لقب اللہ تعالیٰ ایسے شخص کے لیے عطا فرما دیتا ہے کہ جو پورے جذبے کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ سچائی کو اس طرح سے لازم پکڑتا ہے کہ وہ جھوٹ کی طرف کبھی بھی نہیں جاتا۔ آگے فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث میں وَإِيَّاكُمْ وَالْكِذْبَ،
اور جھوٹ سے بچو. ایاکم لفظ استعمال ہوا ہے, عربی جاننے والے لوگ جانتے ہیں کہ ایاکم کب یہ لفظ استعمال ہوتا ہے, یہ تعبیر کب استعمال ہوتی ہے. بالکل جب کسی اہم خوف سے, اہم نقصان سے ڈرانا مقصود ہو تو ایسی صورت میں تحذیر آتی, تحذیر ڈرانے آگاہ کرنے کے لیے ایک لفظ استعمال ہوتا ہے. یہاں ایاکم والکذب, جھوٹ سے بچو. کیوں؟ فَإِنَّ الْكِذْبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ, کیونکہ یہ جھوٹ ایک ایسا پاپ ہے جو فجور بے شمار برائیوں کا دروازہ کھول دیتی ہے, اس کی طرف تمہاری رہبری کرے گی. فرمایا یہدی والفجور یہدی الی النار, اور یہ فجور تمہیں جہنم کا راستہ دکھائیں, جہنم تک پہنچا دیں گی. وَمَا يَزَالُ الْعَبْدُ يَكْذِبُ, اور برابر انسان جھوٹ بولتا رہتا ہے. وَيَتَحَرَّى الْكِذْبَ, اور وہ جھوٹ کے لیے جویا رہتا ہے, جھوٹ بولنے کے لیے ہمیشہ اپنے کاموں کو جھوٹ کے سہارے پر جو ہے نکالتا رہتا ہے. حَتَّى يُكْتَبْ عِنْدَ اللَّهِ كَذَّابًا, یہاں تک کہ وہ اللہ کے نزدیک کذاب لکھ دیا جاتا ہے. کذاب, یہ لفظ بار بار محدثین نے جرح و تعدیل کے چیپٹر میں یوز کیا ہے. سب سے بڑا جھوٹا, جس شخص کی بابت اگر یہ علم ہو گیا کہ یہ شخص جھوٹ بولتا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ایسے شخص سے نہیں لی جاتی, اور اس کے لیے لفظ دیا محدثین نے کذاب, کہ یہ شخص جو ہے کذاب ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ گویا صدق, سچائی, یہ ایک ایسا عمل ہے انسان کا جو نیکیوں کی جڑ ہے, ایک طرح سے نیکیوں کے لیے ایک کنجی ہے, اور یہی سچائی ایک ایسی دولت ہے انسان کے پاس جو برائیوں سے بھی بچنے کے لیے اس کے پاس ایک ڈھال ہے. کیونکہ ظاہر سی بات ہے, جس نے اپنے اوپر سچائی کو لازم پکڑ لیا, اب غیبت کے تعلق سے اگر اس کے شیطان نے, اس کی خواہش نفس نے کبھی اس کو ابھارا تو اس کے اندر ضرور جذبہ پیدا ہوگا کہ مجھ سے اگر پوچھا گیا, پتہ چل گیا, تو پھر میں وہاں یا تو اپنے آپ کو جو ہے جھوٹ بول کر کے ہی جو ہے بچاؤں گا کہ نہیں میں نے یہ کام نہیں کیا, اور اگر سچ بولوں گا تو پھر ایسی صورت میں میرا راز فاش ہو جائے گا, میں وہاں پر شرمندہ ہوں. اسی لیے ایک اور واقعہ سنیے اس سلسلے میں, حدیث رسول کا صحیح واقعہ جو کہ آیا ہوا ہے مسند احمد کے اندر اور ترمذی کا حوالہ ہے, جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 56 پر یہ واقعہ درج ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے اور اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے اندر چار بری عادتیں ہیں, اور میں ان چار کو ایک دم نہیں چھوڑ سکتا, ان میں سے کسی ایک کو آپ سے وعدہ کرتا ہوں, آپ کے کہنے کی وجہ سے آپ کی خاطر میں ضرور چھوڑ دوں گا. چنانچہ بتلایا, وہ ذکر کیا کہ وہ چار خصلتیں کون سی ہیں. کہا کہ پہلی خصلت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میرے اندر یہ چیز ہے کہ میں بدکاری میں مبتلا ہوں. دوسری خصلت میرے اندر ہے کہ میں شراب پیتا ہوں, شراب کی. تیسری خصلت میرے اندر یہ ہے, بری عادت یہ ہے کہ میں چوری کرتا ہوں, میں چور. اور چوتھی خصلت یہ ہے کہ میں جھوٹ بولتا ہوں, اپنی پاپوں کو چھپانے کے لیے جھوٹ بولتا ہوں, تو جھوٹ جھوٹا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ میری رہبری فرمائیں, میں چاروں کو تو بر وقت نہیں چھوڑ سکتا چونکہ میں ان میں ڈوبا ہوں, لیکن ہاں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ ان چاروں میں سے جس ایک خصلت کو چھوڑنے کے لیے آپ مجھ سے وعدہ لیں گے تو میں اس چیز کو چھوڑ دوں گا, آپ سے وعدہ کرتا ہوں آپ کے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, بہت مشہور واقعہ آپ نے ضرور سنا ہوگا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جھوٹ کو چھوڑ دو. وہ شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ کر لیتا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی قسم میں آج کے بعد یعنی جو ہے جھوٹ نہیں بولوں گا, جو جھوٹ نہیں بولوں گا اور سچائی کو ہمیشہ اختیار کر کیے رہوں گا. آگے ذکر ہے کہ شام جب ہوئی اور اس کے دل کے اندر جو ہے بدکاری کے لیے خواہش نفس نے اس کو ابھارا, تو اس وقت اس کے ذہن میں فوراً خیال آیا کہ صبح میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں حاضر ہونا ہے, کیا جواب دوں گا؟ اگر جواب دیا کہ ہاں یا رسول اللہ میں نے بدکاری کی ہے تو مجھ پر حد لگے گی, مجھ پر کوڑے برسیں گے, اور اگر جھوٹ بولا تو وعدہ ٹوٹ گیا. اس کے بعد ذرا دیر ہوئی اور رات ہوئی تو شراب پینے کے لیے اس کا دل چاہا, لیکن ساتھ ہی فوراً یہی خیال آیا کہ صبح میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہونا ہے, اللہ کے رسول نے بلایا ہے, لہذا اگر پوچھ بیٹھے اللہ کے رسول تو میں کیا جواب دوں گا.
یا تو جھوٹ بولوں گا، جھوٹ بولا تو وعدہ گیا، اور اگر سچ بولا تو حد لگی، شراب پینے کی بھی حد ہے۔ چوری کے تعلق سے جب اور دیر رات ہوئی، بالکل تاریکی چھا گئی، تو نفس نے جو ہے چوری کے لیے ابھارا، عادت کے مطابق چوری کے لیے اس کا دل مچلنے لگا، لیکن وہی بات پھر آ گئی ذہن میں، وہی رکاوٹ پھر کھڑی ہو گئی سامنے آ کر کے، اگر چوری کرتا ہوں تو صبح اللہ کے رسول کی خدمت میں کیا جواب دوں گا، پوچھ بیٹھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے، تو یا تو سچ بولوں گا، سچ بولوں گا تو ہاتھ کاٹا جائے گا، جھوٹ بولا تو وعدہ گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے وعدہ کیا ہے کہ میں جھوٹ نہیں بولوں گا۔ اس طرح سے وہ اپنے آپ پر کنٹرول کرتا ہے، اور یہاں تک کہ اسی اس میں پس و پیش میں صبح ہو جاتی ہے، صبح کا ہونا ہوتا ہے کہ وہ شخص خوش ہو جاتا ہے، چونکہ رات ہی کی تاریکی میں یہ تمام پاپ اور تمام گناہوں کے لیے اس کا نفس اسے ابھارتا تھا، فوراً وہ دوڑا دوڑا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جاتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے مجھ سے جس خصلت کو چھوڑنے کے لیے وعدہ کیا تھا، اس ایک خصلت کے چھوڑنے کے نتیجے میں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری چاروں خصلتیں چھوٹ گئیں۔ اللہ، تو صدق، سچائی بتلانے کا مقصد یہ ہے، اس واقعے کو ذکر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اتنی بڑی دولت ہے انسان کے پاس، یہ چیز اگر اس کو آدمی سمجھ لے، صحیح معنوں میں اس کی روح کو، اس کی حقیقت کو جان لے، تو تمام گناہوں سے بچنے کے لیے ڈھال بھی ہے، اور تمام چیزوں سے جو ہے تمام نیکیوں اور اچھائیوں کی طرف بڑھنے کے لیے ایک بڑا جذبہ ہے۔ اور آج عموماً شیطان انسان کو ابھارتا ہے اور جھوٹ بولتا ہے، تو وہ یہ سوچ کر کے بولتا ہے کہ یار جھوٹ نہیں بولوں گا تو مجھے یہاں شرمندگی ہوگی۔ بعض لوگ جھوٹ بولتے ہیں اس وجہ سے کہ اگر جھوٹ نہیں بولوں گا تو میرا یہاں اتنا بڑا نقصان ہو جائے گا۔ بعض لوگ جھوٹ بولتے ہیں کہ دوسرے کی رو میں آ کر کے، یار کون بچ رہا ہے، جھوٹ بولے بغیر تو کوئی کام ہی حل نہیں ہو رہا، وہ اپنے دلوں کو اس طرح سے ڈھارس دے لیتے ہیں اور تسلی دے کر کے وہ جو ہے بے دریک جھوٹ بولتے چلے جائیں، جھوٹ پر جھوٹ بولتے چلے جاتے ہیں، ان کو فیل بھی نہیں ہوتا، احساس نہیں ہوتا، بلکہ بعض لوگ تو جو ہے ہنسی مذاق میں جھوٹ بولتے ہیں، جب تک وہ کوئی مسخرہ ان کا نہیں ہوتا، جب تک کہ جھوٹ کا سہارا نہ لیں، اپنے ساتھیوں کو ہنسانے کے لیے جھوٹ پہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں جان لیجئے کہ سچائی کو اختیار کرو گے تو یہ تمام ہیلے جو بظاہر شیطان جن کو ایک ہوا بنا کر کے انسان کے سامنے کھڑا کرتا ہے، اگر آپ مطالعہ کرو گے تاریخ اسلام کا تو بہت سے واقعات آپ کو ایسے مل جائیں گے کہ جو صداقت کی وجہ سے، سچائی کی وجہ سے جس شرمندگی کا انسان ڈر رہا تھا، اس شرمندگی سے اللہ نے اسے بچا لیا، جس نقصان سے وہ ڈر رہا تھا سچ بولنے کی وجہ سے، اس نقصان سے اللہ نے بچا لیا۔ چنانچہ اس سلسلے میں بہت مشہور واقعہ ہے ایک نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے زمانے کا، کہ ایک صحابیہ، چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں عورتیں بھی مسجد جایا کرتی تھیں، حتیٰ کہ فجر کی نماز کا واقعہ ہے، غلط لفظ استعمال ہوا ہے اس حدیث کے اندر، کئی ایک مسئلے ثابت ہوتے ہیں مگر موضوع چونکہ اس کی مجھے اجازت نہیں، تو غلط کا مطلب اندھیرے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گویا فجر کی نماز اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم غلط میں اندھیرے میں ادا کیا کرتے، ایسا نہیں کہ چلے ہم جب ادا کر رہے ہیں بالکل جب سورج ایک دم سارا آسمان جو ہے کھل چکا ہے اور بالکل ان قریب نکلنے والا ہے، یہ طریقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، حدیث میں غلط لفظ استعمال ہوا، غلط کوئی بھی شخص جو ہے عربی جاننے والا وہ جانتا ہے کہ آخری شب کی اندھیری کو غلط بولا جاتا ہے، تو ذکر ہے اس حدیث کے اندر کہ وہ صحابیہ فجر کی نماز کو ادا کرنے کے لیے غلط میں نکلی، اب راستے میں چلی جا رہی تھی کہ ایک صحابی، اس کو شیطان نے ورگلایا اور وہ اپنی خواہش نفس سے مغلوب ہو کر کے ایک طرح سے اس صحابیہ کے ساتھ بدکاری کر بیٹھے، اور اندھیرے کا فائدہ اٹھا کر کے وہ چھپ گئے، بھاگ گئے، عورت نے شور مچایا، شور مچانے کے نتیجے میں ایک شخص سب سے پہلے پہنچا اس کی ہیلپ کرنے کے لیے، اس کی مدد کرنے کے لیے، مگر بعد میں آنے والے لوگوں نے اسی شخص کو مجرم سمجھا اور یہ لاکھ چلاتا رہا، مگر یہ کہ اس شخص کو جو ہے مجرم کی حیثیت سے وہ لوگ پکڑ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لیا، وہ اپنی دہائی دیتا رہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نے یہ گناہ نہیں کیا ہے، میں تو اس کی مدد کے لیے سب سے پہلے آیا، مگر چونکہ کوئی پختہ ایسا ثبوت نہیں تھا کہ جس کو پیش کر کے، اور پھر عورت سے بھی پوچھا لوگوں نے، تو اس واقعے کے اندر یہ بھی چیز مذکور ہے کہ عورت سے بھی پوچھا تو عورت نے بھی یہ کہہ کر کے شاید یہی، اس نے بھی مزید اس بات کو تقویت دے دی،
تو یہ شخص ایک طرح سے مجرم کی حیثیت سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کوئی ایسا ثبوت پیش نہ کر سکا جس کی وجہ سے یہ بچ سکے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قصاص کا حکم دے دیا, جو ہے اس کے زنا کا کی جو حد ہے رجم کرنے کا حکم دے دیا, یعنی پتھر مار مار کے ہلاک کرنے کا حکم دے دیا. جب وقت آیا بالکل عن قریب, تو وہ شخص جس نے صحیح معنوں میں وہ جرم کیا تھا وہ اٹھ کر کے کہنے لگا, یا رسول اللہ انا ہوا یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ہوں اصل مجرم, یہ مجرم نہیں, اصل مجرم میں ہوں. اللہ کیسے اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم انسان تھے, غلطیاں ہوئی بلا شبہ, غلطیاں ہوئی ان سے, اور یہ اللہ کا بہت بڑا فضل ہے, اس کا کرم ہے کہ ان نفوس قدسیہ سے کہ جنہوں نے براہ راست نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلیم پائی, ان سے بھی اللہ نے ایسی غلطیاں کروا کے انسان کے لیے ایگزامپل دے دی, مثالیں دے دی کہ یہ انسان تھے فرشتے نہیں تھے. سماجی زندگی انہوں نے گزاری ہے, معاشرتی زندگی انہوں نے گزاری ہے, لہذا غلطیاں ان سے بھی ہوئی ہیں, لہذا ان کے شان میں تم غلو نہ کرنا. یا اسی طریقے سے بہت سی چیزیں سمجھی جا سکتی ہیں اس چیز کو لے کر کے, اس لیے یہ تمام چیزیں جو ہے ان سے بھی وقت بوقت یا کچھ لوگوں سے جو ہے صادر ہوئی. بہرحال اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی صداقت کے نتیجے میں, ان کی سچائی کے نتیجے میں, چونکہ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تھے بلا شبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ اور جو رسول فیصلہ فرما دے اس پر کوئی آنچ اٹھانے والا نہیں, کوئی انگلی اٹھانے والا نہیں, لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی صدق کی وجہ سے, ان کی سچائی کی وجہ سے جو ہے ان کو معاف کر دیا, ان کو چھوڑ دیا. ایک اور واقعہ حجاج ابن یوسف کے زمانے کا, جو کہ بہت مشہور ہیں ظلم و جور کو لے کر کے, خاص طور سے اموی خلیفہ ہیں حجاج ابن یوسف, بہت سے اہل علم کو انہوں نے قتل کروایا, کچھ چیزوں کے لیے بہرحال جانے بھی جاتے ہیں, مثبت انداز میں بھی جانے جاتے ہیں. حاصل یہ ہے کہ یہ شخص دو نوجوانوں کی بغاوت کو لے کر کے پریشان تھا, اس کی پوری پولیس اس کے پیچھے پڑی ہوئی مگر ان کو تلاش نہ کر سکی, اور وہ دو جوان جو باغی تھے جن کو کے لیے کوشش ہو رہی تھی پکڑنے کی, وہ ربعی ابن حراش نامی ایک شخص کے دو جوان تھے, اور ربعی ابن حراش وہ شخص ہیں, میرے پاس حوالہ موجود ہے, کہ جو اپنی سچائی کے لیے صداقت کے لیے پورے اسٹیٹ کے اندر مشہور تھے, کتنے سچے شخص ربعی ابن حراش, مگر اولاد تھی, اولاد نکل جاتی بلا شبہ جس چیز کی وجہ جو بھی ان کی غلطی رہی ہو, بہرحال تو یہ لوگ مطلوب تھے, گرفت میں نہیں آ رہے تھے. کسی نے جو ہے مشورہ دیا کہ آپ ربعی ابن حراش ہی سے کیوں نہ پوچھیں, ان کا صحیح معنوں میں ایک ایگزام بھی ہو جائے گا کہ واقعتاً لوگوں نے ایسے ہی صداقت میں مشہور کر رکھا یا ہے بھی سچے, چونکہ پتہ چل گیا تھا کہ وہ کہیں نہیں بلکہ اپنے گھر میں ہی چھپے بیٹھے ہیں, تو آپ بجائے ابھی اس چیز کو انہیں بتلانے کے بجائے آپ ان کے والد سے ہی پوچھیں. چنانچہ ربعی ابن حراش سے یہ بات پوچھی گئی, صاف صاف کہہ دیا ہما فی البیع کہ وہ تو گھر میں ہے. حجاج ابن یوسف کو جھٹکا لگا کہ ہائے, جن کو اتنا جو ہے تلاش کیا جا رہا ہے, اتنا جو ہے ان کے پیچھے جو ہے پولیس پڑی ہوئی ہے, اور اس شخص نے آدمی کے لیے اپنے بچوں سے بڑھ کر کے کیا ہے, لیکن صاف صاف انہوں نے صداقت کے ساتھ واضح طور پر کہہ دیا کہ ہاں وہ گھر میں موجود ہیں, اور آسانی کے ساتھ پولیس ان کو گرفتار کر کے حجاج ابن یوسف کے اس میں لے کر کے چلی گئی ان کی عدالت میں. لہذا اس کے بعد ہوا یہی کہ ربعی ابن حراش کی صداقت کی وجہ سے حجاج ابن یوسف اش اش کرنے لگے, اور ان کا جو فضل تھا, جو ان کا مرتبہ اور مقام تھا لوگوں کے بیچ, اس کا اعتراف کیا, اور اسی کے نتیجے میں یہ رحم کا اعلان کیا کہ میں ان کی صداقت کی وجہ سے, ایک باپ کے صداقت کی وجہ سے, سچائی کے بولنے کی وجہ سے میں ان کے بچوں کی رہائی کا اعلان کرتا ہوں. وقت کے موجودہ خلیفہ کے لیے بلا شبہ اس طرح کی اجازت ہوتی ہے کہ وہ اجتہادات کی روشنی میں اگر کسی جرم کی وجہ سے اگر سمجھتا ہے کہ کوئی مجرم ہے اور اس کی رہائی کرنا چاہتا ہے تو اسلام دیتا ہے اس بات کی اجازت, وہ رہائی دے سکتے ہیں. تو حاصل یہ ہے کہ مقصود یہ ہے پورے ایک طرح سے آج کے اس خطاب سے کہ ہم سچائی کو لازمی پکڑیں, ہم سچائی کی دولت سے اپنے آپ کو بہراور کریں, انشاءاللہ بہت سے جرائم سے, بہت سے گناہوں سے ہم بچ جائیں گے, اور بہت سی اچھائیوں اور خیر کی طرف, بھلائیوں کی طرف ہمارے قدم بڑھنے لگیں گے, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور احادیث رسول کی روشنی میں, قرآن و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں آپ نے سماعت کیا
کہ سچائی وہ دولت ہے جو نیکیوں کی کنجی ہے اور برائیوں کے لیے ڈھال ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے باری تعالیٰ ہم سبھی کو قرآن و سنت کی تعلیمات کو جاننے سمجھنے کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الہ العالمین ہمیں ہر ممکن سچائی کو اختیار کرنے اور جھوٹ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنی وإیاکم۔